أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين صدق الله العظيم۔ حقیقت یہ ہے کہ مہینوں کی تعداد جب سے اللہ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا ہے اللہ کے نوشتے میں 12 ہے اور ان میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں۔ یہی ٹھیک دین ہے، لہٰذا ان 4 مہینوں میں تم اپنے اوپر کوئی ظلم نہ کرو اور مشرکین کے ساتھ مل کر لڑو کہ جیسے وہ تم سے مل کر لڑتے ہیں، اور جان رکھو کہ اللہ متقیوں کے ساتھ ہے۔ ناظرین کرام، سال کی گنتی کے جتنے بھی نظام موجود ہیں ان میں مہینوں کی گنتی 12 ہے، خواہ وہ اسلامی ہجری سال ہوں، عیسوی میلادی سال ہوں یا بکرمی پنجابی سال ہوں، سب میں مہینوں کی تعداد 12 ہے۔ میلادی سال کی ابتدا 1 جنوری سے ہوتی ہے اور اس کا اختتام 31 دسمبر کو 365 دنوں کے ساتھ ہوتا ہے، اور اس کے مہینوں کے نام دیوتا اور دیویوں کے ناموں پر ہیں۔ اور اسی طرح جو دوسرا نظام بکرمی پنجابی مہینوں کا نظام ہے، وہ بکرم جیت ایک راجہ جو ہندوستان پر حکومت کرتا تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بھی پہلے گزرا ہے، اس نے جو نظام وضع کیا تھا وہ بکرمی پنجابی مہینے ہیں، جن میں چیت، بساکھ، جیٹھ، ہاڑ، ساون اور اس طرح کے مہینوں کے نام ہیں۔ ان کی تعداد بھی 12 ہے۔ اسلامی ہجری سال بھی 12 مہینوں کا ہے اور اسلامی ہجری سال چاند کے تابع ہے، باقی جو دونوں نظام ہیں وہ سورج کے تابع ہیں۔ اسلامی ہجری سال کی ابتدا کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا اور خط میں یہ تجویز دی کہ آپ کے خطوط جب ہمیں موصول ہوتے ہیں تو اکثر یہ ہوتا ہے کہ خطوط آنے میں دیر ہو جاتی ہے۔ اب اسلامی فتوحات کا دروازہ کھل چکا ہے اور مسلمان آگے سے آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ مدینہ سے جب آپ کا کوئی خط آتا ہے تو اس کو ہم تک پہنچنے میں بہت دیر ہو جاتی ہے اور ریکارڈ رکھنے میں بھی دشواری پیش آتی ہے کیونکہ اس کے اوپر تاریخ نہیں لکھی ہوتی۔ لہٰذا میری رائے یہ ہے کہ آپ اس کے لیے تاریخوں کا اجرا کیجئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تجویز پسند آتی ہے، شورا کا اجلاس بلاتے ہیں اور آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فیصلے کے لیے بٹھایا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا وَأَقْضَاهُمْ عَلِي، تمہارا قاضی علی ہوگا، خواہ وہ عہد صدیقی ہو، عہد فاروقی یا عثمانی ہو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمانوں کے قاضی القضاء رہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے یہ تجویز رکھی گئی کہ مسلمان اپنے سال کو میلادی 90 سال کا نام دیں۔ آپ نے اس تجویز کو پسند نہیں فرمایا بلکہ کہا کہ اس طرح تو عیسائیوں سے مشابہت ہو جائے گی، وہ بھی میلادی سال منائیں اور ہم بھی اپنے سال کو میلاد کا نام دیں، یہ بالکل بہتر نہیں ہوگا۔ پھر ایک تجویز آئی کہ وفات النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کو موسوم کیا جائے اور اس کو مماتی سال کہہ دیا جائے، آپ نے اس تجویز کو بھی رد کر دیا۔ پھر ایک تجویز آئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے اس کو موسوم کیا جائے، تو آپ نے اس تجویز کو بھی رد کر دیا۔ پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تجویز دی، اسلام ہجرت سے پھولنے اور پھلنے لگا تھا، کیوں نہ اس کو اسلامی ہجری سال کہا جائے، تو علی رضی اللہ تعالیٰ نے اسے پسند بھی کیا، یہ فیصلہ سنا دیا کہ مسلمانوں کے سال کو اسلامی ہجری سال کہا جائے گا۔ اسلامی ہجری سال چاند کے تابع ہے اور باقی جو دو نظام ہیں وہ سورج کے تابع ہیں، لیکن اسلامی نظام اس سے بالکل مختلف ہے، وہ چاند کے تابع ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے یہی کہا ہے يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْأَحِلَّةِ قُلْ هِيَ مَوَاقِيتُ لِلنَّاسِ وَالْحَجِّ، یہ تم سے چھوٹے باریک چاند ہلال کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، انہیں کہو کہ یہ وقت بتانے کے لیے ہے اور حج کی تاریخیں مقرر کرنے کے لیے ہے۔ ناظرین کرام، ہمارا سارے کا سارا دین اسلام پورے کا پورا چاند سے وابستہ ہے۔ ہماری عیدیں ہوں تو ہم چاند دیکھ کر رکھتے ہیں، ہمارے روزے کی ابتدا ہو تو ہم چاند دیکھ کر اپنا روزہ رکھتے ہیں، हमारे हज की तारीखें हों तो हम नया चांद देखकर हज की तारीखों का ऐलान किया जाता है। हमारे ज़कात का निज़ाम भी चांद की तारीखों पर है, लिहाजा गैरत दीनी का ये तकाजा है कि हम उनकी इन तकरीबात के अंदर शामिल ना हों। वो कोई ऐसा मौका हाथ से नहीं जाने देते जहां इस्लाम और पैगंबर इस्लाम की बेहुरमती ना करें। तो मुसलमानों के लिए ये दीनी हमीयत का तकाजा है कि मुसलमान अब इन चीज़ों से बाज आ जाएं, उनकी तकरीबात के अंदर, उनकी खुशियों के अंदर शामिल ना हों, बल्कि हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हमें उनकी मुखालफत करने का हुक्म दिया है। वो जो काम करें हमें उनकी मुखालफत का हुक्म दिया गया है। लिहाजा मुसलमानों को किसी भी सूरत के अंदर न्यू ईयर नाइट के अंदर या इस नए साल की तकरीबात के अंदर शरीक नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारे साल की इब्तिदा मुहर्रम से होती है, जनवरी से नहीं। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व असहाबिहि وسلم اللهم صل على سيدنا محمد